कमरे की फ़िज़ा में एक भारी संजीदगी और डाइनिंग टेबल पर सजी हुई चीनी की प्लेटों की हल्की खुशबू यकजा होकर जैसे खामोश दबाव बन गई थी। सरबराही कुर्सी पर बैठी निगहत बेगम की निगाहें अपनी प्लेट पर नहीं बल्कि अपने बेटे के चेहरे पर टिकी थी। उनकी दाईं तरफ नौमान खानज़ादा बैठा था, कमर सीधी, आंखों में वही सख्ती जो यूनिफॉर्म के साथ उसकी शख्सियत का हिस्सा बन चुकी थी। निगहत बेगम रोबदार मगर थके हुए लहजे में बोली, तो कब जा रहे हो ड्यूटी पर? पिछली बार तो बहुत जल्दी चले गए थे, कोशिश करो इस दफ़ा थोड़ी ज़्यादा छुट्टियां गुजार लो। तुम्हारे बगैर ये घर बिल्कुल सूना सूना महसूस होता है। वो दोनों तितलियां घर में उड़ती रहती हैं, तुम होते हो तो काबू में रहती हैं। नोमान ने धीमे मगर पुरखलूस अंदाज में बोला, हाँ आप बेफिक्र रहें, इस दफ़ा काफ़ी छुट्टी पर आया हूँ, मतलब मिशन मेरा इधर ही का है। आपको रोज़ घर में ही नज़र आऊँगा। फ़िलहाल कोर्स शुरू कर रहा हूँ, मुस्कान की यूनिवर्सिटी में ही एडमिशन ले रहा हूँ, कुछ वहाँ के लोगों का जायज़ा भी लेना है। अंडर कवर ऑपरेशन चल रहा है, इसलिए ज़्यादा करीब रहना ज़रूरी है। बहुत सी खबरें यूनिवर्सिटी के हवाले से मिल रही हैं। अब उम्मीद है ये खबर झूठी हूँ, लेकिन मालूम करने के लिए इर्द गिर्द ही रहना होगा। निगहत बेगम की आंखों में एक लम्हे को खौफ सा लपका। वो परेशान लहजे में बोली, बेटा ख्याल रखना, वहाँ तो मुस्कान भी है, कहीं तुम्हारे मामले में किसी की नज़र उस पर ना पड़ जाए। आजकल हालात अजीब हैं, इंसान की खैर खबर लम्हों में बदल जाती है। मैंने इसीलिए इन दोनों को हमेशा पर्दों में छुपा कर रखा है कि कभी भी हमारे घर की बेटियां दुनिया के सामने ना आए। दुश्मन का कोई भरोसा नहीं है, तुम्हारे बाबा और चाचू को भी इसी तरह ख़त्म कर दिया गया था और कमज़ोरी हमारे घर की औरतों को बनाया था। मैं वो वक्त नहीं भूल सकती। उनके लहजे में बरसों की थकन नुमायाँ थी। नोमान ने आहिस्ता से सर उठाया और अपनी माँ की आंखों में देखकर बोला, अम्मी मैंने सुना है जो पीढ़ी गुजर चुकी होती है उसकी आगे आने वाली पीढ़ी अपनी पिछली पीढ़ी से थोड़ी समझदार होती है। बाबा और चाचू दोनों ही अपनी कमज़ोरियों के हाथों घुटने टेकने पर मजबूर हो गए थे, लेकिन मैं उनसे थोड़ा मुख्तलिफ हूँ। अपने ख़ानदान को महफूज रखने के लिए मैंने फ़ौज ज्वाइन की है। मैं उनकी तरह कभी ये गलती नहीं करूँगा कि अपनी कमज़ोरी को दुश्मन के सामने ले आऊँ। अपने ख़ानदान को महफूज रखने के लिए मैं किसी भी हद तक जा सकता हूँ। आप फ़िक्र नहीं करें, कभी कोई मसला मुझ तक आया भी तो वो मेरे पास ही हल हो जाएगा। आप लोगों की तरफ कोई उंगली भी उठने नहीं दूंगा। वो अभी अपनी बात मुकम्मल ही कर रहा था कि अचानक कमरे का दरवाज़ा धड़ से खुला। हंसी की खनक, दुपट्टों से बेपरवाह दो लड़कियां और पीछे पीछे लहराता हुआ पानी का छींटा। मुस्कान भागती हुई अंदर दाखिल हुई थी और उसके पीछे आयत हाथ में जग पकड़े हंसती हुई आई थी, लेकिन मंजर देखते ही देखते मंजमंद हो गया था। नौमान की नज़रें उन पर पड़ते ही जैसे कमरे का दर्जा हरारत गिरता चला गया था। मुस्कान की हंसी कहीं गुम हो गई थी, आयत के कदम जैसे ज़मीन से चिपक गए थे। दोनों ने एक लम्हा ज़ाया किए बगैर फ़ौरन वापस पलट जाना चाहा था, मगर नौमान खड़ा हो चुका था। आवाज़ ऊपर से नहीं अंदर से निकली थी, सख्त, ऊंची, धाड़ती हुई। तमीज़ नाम की चीज़ नहीं है तुम दोनों में। बिना दुपट्टे के यूँ कमरे में घूम रही हो, तुम दोनों की अकल कहाँ है? और ये क्या तमाशा लगा रखा है, पानी उछाल रही हो? छोटी बच्चियाँ हो जो अपने तौर तरीके भूल कर पागलपन पर उतर आई हो। दोनों लड़कियाँ यूँ सहम गईं जैसे कोई आंधी उनके सामने आ खड़ी हुई हो। आयत ने हाथ में पकड़ा हुआ जग दोनों हाथों से मजीद मजबूती से थाम लिया था। मुस्कान ने सर झुकाकर कदम पीछे किए। दोनों को ही इल्म नहीं था कि जिल्लाद नीचे ही बैठा है। अगर ज़रा भी इल्म होता इस तरफ से गुजरना भी पसंद नहीं करती। नौमान एक कदम उनकी तरफ बढ़ा ही था कि निगहत बेगम ने कुर्सी ज़ोर से सिरकाई और गुस्से में बोली, ठहरो नौमान। नौमान ठटक कर रह गया था। वो आहिस्ता मगर जलाल से भरी आवाज़ में बोली, जाओ तुम दोनों, फ़ौरन जाओ और अपना हुलिया दुरुस्त करो। घर कोई गली कूचा नहीं होता, कुछ रख रखाव होते हैं। तुम दोनों का दिमाग में दुरुस्त करती हूँ। ज़रा शर्म नहीं है घर में किस तरह रहा जाता है? और तुम आई, तुम्हें बताऊंगी, बहुत दिमाग चलने लगा है तुम्हारा। गधों की तरह भाग रही हैं, बिल्कुल अकल नाम की चीज़ नहीं है। जाओ ऊपर। मुस्कान और आयत दोनों एक ही सांस में जी कहकर गायब हो गई थी। उनके लिए ये खुलासी थी, ना कि जलालत, क्योंकि दोनों ही जानती थी निगहत बेगम डांट कर छोड़ देंगी, लेकिन अगर वह दोनों नौमान के हाथ लग गई तो वो अच्छी तरह क्लास लगाएगा और साथ में सजा भी देगा। इसलिए उन्होंने ये जलालत कबूल करना ज़्यादा अच्छा समझा था। दरवाज़ा बंद हुआ तो कमरे में फिर वही खामोशी उतर आई थी, मगर अब इसमें खफगी और तशवीश की बू शामिल थी। नौमान ने गहरी सांस ली और बेचैनी से मेज़ के किनारे पर हाथ रखा। निगहत बेगम उसकी तरफ देखते हुए सख्त लहजे में बोली, इस तरह नहीं बोलते बच्चों से। तुम्हारा हक है डांटने का, मगर घर में और भी निगाहें हैं, मुलाजमीन है। अगर यही सब बेपरवाह रवैया रहा तो किसी गलत नज़र को मौका मिलते देर नहीं लगती। पहले ही ज़माना कैसा है, फिर हम लोग हाथ मलते रह जाएंगे। नौमान भारी आवाज़ में बोला, अम्मी मैं आपकी बात समझ रहा हूँ, लेकिन इनकी हरकतें भी तो देखें। ऐसे रहेंगी तो कोई मसला ना हो, ये नामुमकिन है। मैं चाहता हूँ कि बस। निगहत बेगम ने हाथ उठाकर उसे रोक दिया था।
मैं समझा दूंगी इन दोनों को, तुम फिक्र नहीं करो। इनका दिमाग मैं करती हूँ दुरुस्त, बस तुम अपनी जिम्मेदारियों पर नज़र रखो और गुस्सा थोड़ा कम करो। वो अपने बच्चों को संभालना बखूबी जानती थी। उसको किस अंदाज में ट्रीट करना है उन्हें बहुत अच्छे तरीके से पता था। बेशक घर का सरबराह वो था, लेकिन आज तक पगड़ी उनके ही सर पर थी। नोमान ने एक लम्हा तवक्कुफ के बाद सर झुकाकर आहिस्तगी से कहा, ठीक है अम्मी, जो आप कहेंगी वैसा ही होगा। निगत बेगम ने थोड़ा नरम होते हुए उसके कंधे पर हाथ रखा। और बेटा, अपने कोर्स, एडमिशन और इस ऑपरेशन में हर कदम सोच कर रखना। दुश्मन सामने नहीं होता, आस पास होता है। मुस्कान भी वही है, उसका ध्यान ज़रूर रखना। मैं नहीं चाहती कि मेरे घर की बेटियों को कोई बुरी नज़र से देखे या फिर वक्त दोबारा दोहराया जाए। नौमान ने सर हिलाकर यकीन दिलाया। अम्मी, मैं सब देख लूँगा, आप बस दुआ करें। डाइनिंग रूम में फिर खामोशी छा गई, मगर इस खामोशी के पीछे फैसले, जिम्मेदारियाँ और आने वाले दिनों की बू मौजूद थी। ऐसी बू जिसे सिर्फ ख़ानदान वाले ही भांप सकते हैं। वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा था। लड़कियों की कमरे के अंदर से हल्की सी लैंप लाइट चल रही थी, जिसमें मुस्कान और आयत एक ही बेड पर घुटने जोड़े बैठी थी। उनके सामने किताब खुली बस दिखावे के तौर पर रखी हुई थी। हंसी तो कब की मुरझा चुकी थी, अब सिर्फ बेचैनी थी और दोनों के कान दरवाजे की जरा सी आहट पर उछल जाने को तैयार थे, क्योंकि अच्छी तरह मालूम था अगर निगत बेगम ने बोला है वो दिमाग दुरुस्त करने आएंगी तो ये तय था आज उन दोनों की क्लास लगने से कोई नहीं बचा सकता। इस बेचैनी के बीच दरवाजे पर दो हल्की तरतीब से दी गई दस्तक गूंजी। दोनों ने चूं कर एक दूसरे को देखा। आयत ने फौरन किताब बंद कर दी। मुस्कान ने दुपट्टा तेजी से अपने कंधे पर डाला, मगर दरवाज़ा तब तक खुल चुका था। निगत बेगम पुरसुकून मगर सख्त नज़रों के साथ अंदर आईं। उनके आने से जैसे कमरे की हवा एकदम संजीदा हो गई थी। दोनों लड़कियां सीधी होकर बैठ गईं, हाथ गोद में सिमट गए थे और सर झुका लिया था। निगत बेगम बेड तक पहुंची, चंद लम्हे उन दोनों को ऊपर से नीचे तक देखा, फिर निहायत काबू में मगर करख्त लहजे में बोली, दिमाग ठीक है तुम दोनों का? ये आज क्या तमाशा लगाया था तुमने? कितनी मुश्किल से मैंने नौमान को संभाला है, तुम अच्छी तरह जानते हो। अगर उसे गुस्सा आ गया तो वो कितनी बुरी तरह पेश आता है। बिलावजह उसी के सामने तुम दोनों ने ये ऊँट पटांग हरकतें करनी शुरू हो जाती हो। मुस्कान ने निगाह उठाई, फिर जल्दी से झुका ली। आयत हिचकिचाकर बोली, अम्मी, मेरी गलती नहीं थी। ये मुस्कान यही मुझ पर पानी डालने आई थी। मैं सो रही थी, इसने अचानक जग उल्ट दिया। मैं गुस्से में पानी लेकर इसके पीछे भागी थी। हमें क्या पता था कि नीचे लाला बैठे होंगे। निगत बेगम ने सख्त नज़रों से आयत की बात काट कर मुस्कान की तरफ देखा। मुस्कान फ़ौरन बोली, बड़ी अम्मी, ये झूठ बोल रहे हैं। मैंने कब गिला किया इसे? बड़ी अम्मी, पहले ये मुझ पर चादर फेंक कर भागी थी। मैं तो बस इसे चिढ़ाने आई थी, और मुझे तो पता ही नहीं था कि साईं जी नीचे हैं। अगर पता होता तो मैं तो बिल्कुल भी नहीं उतरती। आयत फ़ौरन पलट कर बोली, मैं झूठ क्यों बोलूँगी? आपने मुझे खुद गीला किए देखा था। अम्मी ये बात मुझ पर घुमा रही है, हालांकि मैं इतनी बड़ी कोई गलती नहीं की थी। सारा कसूर इसका था। लड़ाई इसने शुरू की थी, मैं तो बस ख़त्म कर रही थी। दोनों की आवाज़ें एक दूसरे के ऊपर चढ़ने लगी, एक की बात दूसरी काट रही थी। निगत बेगम ने पलकें सख्ती से मींची, फिर तेज़ी से बोली, बस खामोश दोनों। कमरे में एकदम सन्नाटा छा गया। दोनों ने सांस रोककर उनकी तरफ देखा था। उनकी सख्त आवाज़ से कमरे की दीवारें लर्ज उठी थी। निगत बेगम ने गहरी सांस ली। आवाज़ नीची मगर असरदार थी। देखो, हरकत चाहे किसी ने भी की हो, बेवकूफ़ी तुम दोनों की थी। घर कोई खेल कूद की जगह नहीं होती। थोड़ा सा ख्याल, थोड़ी सी शर्म, थोड़ा सा लिहाज होना चाहिए। बाहर मर्द मुलाजमीन है, अगर किसी गलत वक्त में किसी की नज़र पड़ जाती तो सोचा भी है तुम लोगों ने? लड़कियों की इज्जत कांच की मानद नाजुक होती है, अगर ज़रा भी दरार आ जाए तो सारी ज़िंदगी वो दरार नहीं जाती। इसीलिए होश से काम लिया करो, हर वक्त ये तमाशे करना अच्छी बात नहीं होती। आयत ने धीरे से सर झुकाया, गलती होगी अम्मी। मुस्कान ने भी आहिस्ता आवाज़ में कहा, आइंदा नहीं होगा। बड़ी अम्मी, हम दोनों एहतियात करेंगे। निगत बेगम ने सख्ती से कहा, ये आइंदा नहीं होगा। तुम लोग हर बार कहती हो, मगर घर के असूल बार बार याद क्यों दिलाने पड़ते हैं? चलो नौमान तुम दोनों का महरम है, मुस्कान का शौहर है, आयत का भाई है। अगर वो ऐसे देख भी ले तब खैर है, लेकिन ऐसे हाल में कोई और मर्द देख ले फिर क्या करोगी? क्या वो भी भाई हैं? क्या वो घर के अंदर झांकने का हक रखते हैं? तुम दोनों समझदार हो, अभी तुम्हारा अपना घर बसने वाला है। ज़रा सा वकार, ज़रा सा पर्दा औरत का जेवर होता है, इसे खेल नहीं समझो। मुस्कान की आंखें नम होने लगी। बड़ी अम्मी, हमने बस मजाक वो होता है जिसमें शराफत कायम रहे। निकत बेगम उसकी बात काटते हुए बोली, ये जो तुम दोनों भाग रही थी, ये मजाक नहीं होता, ये लापरवाही होती है। दोनों ने खामोशी से सर हिला दिया था। निकत बेगम थोड़ा नरम होते हुए बैठ गई। मुझे तुम दोनों से प्यार है, मगर प्यार अजीज़ों की गलतियाँ छुपाने के लिए होता है, बढ़ाने के लिए नहीं। कमरे से बाहर दुपट्टे में निकला करो, लिबास सीधा हो, दुपट्टा ठीक हो, ये घर है, बाजार नहीं। और हाँ, नीचे वाले वाक़यात को यहीं छोड़ दो। दोबारा ऐसा ना हो, ना मेरे सामने ना किसी और के सामने। दोबारा अपनी बात को नहीं दोहराऊंगी मैं। आयत ने लरजती आवाज़ में कहा, ठीक है अम्मी। मुस्कान भी धीरे से बोली, सारी गलती हमारी नहीं थी, सारी गलती हमारी थी, अब दोबारा नहीं होगा। निकत बेगम उठ खड़ी हुई थी। माफ़ी मांगने से नहीं, अमल से साबित करना कि तुम दोनों समझदार हो गई हो। चलो।
दुपट्टे पहनकर नीचे आओ, मैं देख रही हूँ कौन आइंदा असूल तोड़ता है। वो इतना कहकर बाहर निकल गई थी। दरवाज़ा जैसे ही बंद हुआ दोनों ने एक दूसरे को देखा और फिर खामोशी में अपनी अपनी चादरें उठाकर फ़ौरन ओढ़ ली। दोनों के चेहरों पर शर्मिंदगी थी और एक दूसरे पर हल्की सी नाराज़गी भी। घर के असूल, इज्जत और निगाहों का लिहाज, ये सब एक लम्हे के मजाक में समझ आ चुका था। वक्त और तेज़ी से गुजरता जा रहा था। पूरा दिन मामूल के मुताबिक तय हो गया था। रात की ठंडी हवा छत की रैंकिंग से टकराती हुई इन दोनों के दुपट्टों के कोनों को हल्का हल्का उठा रही थी। आसमान पर बादलों के धारे मध्यम रोशनी के साथ बह रहे थे। कहीं दूर से कुत्तों के भौंकने की आवाज़ आ रही थी और बाकी पूरा घर गहरी खामोशी में डूबा हुआ था। मुस्कान और आयत रैंकिंग के पास खड़ी थी, सर पर दुपट्टा, बाजू आपस में लपेटे, दोनों ही एक अजीब सी घबराहट और दिन भर की झंझलाहट उतारने की कोशिश कर रही थी। उन दोनों की आदत में बेशुमार था। शाम होते ही वो दोनों तरह कुछ वक्त गुजारती थी, लेकिन जानती नहीं थी कि कमबख्ती आई हुई है, चोर है, हर तरफ से फंसा रही है। आई धीमी आवाज़ में बोली, हवा तो ठंडी लग रही है ना? मुस्कान ने सारे लाए, बस ज़रा सांस लेने आई थी, कमरे में घुटन हो रही थी, थोड़ी देर खड़े होते ही फिर चल लेंगे। हाँ वाकई हवा ठंडी लग रही है। उन्हें खबर ही नहीं हुई कि पीछे से आने वाले कदम कितने भारी थे। अचानक दोनों के कानों में हल्की सी आहट गूंजी। दोनों चूक कर मुड़ी। नोमान खामोशी से खड़ा था, हाथ पुश्त पर, आंखों में वही सख्ती जो उसकी शख्सियत का पहला तारफ बन चुकी थी। मुस्कान और रेमन ने फ़ौरन अपने दुपट्टे थोड़ा मज़ीद दुरुस्त कर लिए थे। नोमान उन दोनों को देखते हुए बोला, क्या हो रहा है यहाँ पर? रात के इस वक्त छत पर क्यों खड़ी हो तुम दोनों? और दुपट्टे सर पर आधे क्यों उड़े हुए हैं, जैसे कोई मजबूरी हो? दोनों ने बेवक्त दुपट्टे दुरुस्त किए थे, जबकि आयत घबराई हुई आवाज़ में बोली, लाला वो कमरे में घुटन हो रही थी, सिर्फ 2 मिनट के लिए आए थे, अभी नीचे जा रहे थे। मुस्कान ने भी फ़ौरन हाँ में हाँ मिलाई, जी सही, बस थोड़ी देर हवा लेने आए थे, अभी नीचे जा रहे हैं। नोमान दोनों पर सख्त निगाह डालते हुए बोला, ये घर है, कोई छत पर बैठने वाली ठंडी हवा की छतरी नहीं। रात को लड़कियां यूँ खड़ी नहीं होती। तुम लोगों की हिफाजत करना मेरी जिम्मेदारी है, लेकिन अपनी इज्जत का ख्याल तुम दोनों ने भी रखना है। ये बात क्यों समझ नहीं आती हर वक्त, अब भी, और मुझे तुम दोनों को इतना समझाना क्यों पड़ता है? आयत सहम कर बोली, गलती होगी, आइंदा नहीं आएंगे ऐसे। नोमान ने आहिस्ता मगर सख्त लहजे में कहा, और ये दुपट्टा, ये सिर्फ सजने के लिए नहीं होता, इज्जत के लिए होता है। आधे सर पर रखकर समझती हो फ़र्ज पूरा हो गया, आधी हिफाजत खुद किया करो। दुनिया वैसी नहीं है जैसी तुम समझती हो, हर तरफ आंखें लगी हुई हैं जो तुम्हें नोच खाएंगी, इसीलिए कहता हूँ हर जगह अपनी हिफाजत करो। मुस्कान सर झुकाकर धीरे से बोली, जी लाला, ख्याल रखेंगे। नौमान की नज़रें चंद लम्हे मुस्कान पर रुकी रहीं, फिर 2 कदम आगे बढ़कर उसके बिल्कुल सामने आ खड़ा हुआ था। मुस्कान ने बेख्तियार दुपट्टा मजबूती से थाम लिया था। नोमान सर्द लहजे में बोला, मुस्कान थोड़ा ध्यान से सुनो, मैं कल तुम्हारी यूनिवर्सिटी आ रहा हूँ, एक बात अच्छा ज़हन में रख लो, मुझे वहाँ किसी किस्म का तमाशा नहीं चाहिए, कोई बात, कोई हरकत, कोई चैमगोइयाँ नहीं, कुछ भी ऐसा नहीं होना चाहिए जो मसला बने। मुस्कान का दिल धड़का। वो आहिस्ता से बोली, साईं मैं क्या करूँगी ऐसा? वो उलझ गई थी, उसको बिल्कुल समझ नहीं आया था वो क्या कहना चाहता है। नोमान गहरी नज़रों से उसे देखकर बोला, तुम्हें क्या करना है क्या नहीं, ये तुम मुझसे बेहतर जानती, और एक और बात, वहाँ किसी को नहीं पता चलना चाहिए कि तुम मेरी मनकूहा हो, ये बात अभी राज रहेगी, समझ आई? मुस्कान की आंखें एक लम्हा बड़ी हुई, फिर पर क्यों? न जाने क्यों उसे ये बात अंदर तक चुभी थी। नोमान ने उसे बात पूरी करने का मौका ही नहीं दिया था। वो निहायत नरम लहजे में बोला, क्योंकि अंदर कवर ऑपरेशन चल रहा है, वहाँ मेरा हर ताल्लुक, हर रिश्ता छुपाया जाएगा। अगर तो ये बात बाहर निकाली, खुदा की कसम अगले ही दिन तुम्हारी रुखसती करवा दूंगा, इसलिए अब कोई बहस नहीं। मुस्कान फ़ौरन बोली, साईं मैं क्यों बताऊंगी किसी को, मैं बेवकूफ़ नहीं हूँ, आप फिक्र नहीं करें, मैं चुप रहूँगी। आयत भी जल्दी से बोली, लाला हम दोनों ध्यान रखेंगे, बस गुस्सा नहीं करें। नुमान ने दोनों को एक फिर सख्ती से देखा, अच्छा अब नीचे आ जाओ, और आइंदा किसी को भी छत पर इस वक्त देखा तो फिर सज़ा के लिए तैयार रहना। मुस्कान और आयत फ़ौरन सर हिलाते हुए सीढ़ियों की तरफ बढ़ी थी। दोनों की चाल में खौफ था, एहतियात भी, और नौमान के रवैये की सख्ती उनके कदमों में अजीब सा बोझल डाल रही थी। नौमान चंद लम्हे उन्हें जाता देखता रहा, फिर उसने गहरी सांस ली और रात की सर्द हवा के साथ पूरा मंजर एक बार फिर खामोशी में डूब गया था। वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा था। पूरी रात जैसे तैसे गुजर ही गई थी। अगली सुबह का सूरज पूरी आबोताब से रोशन हुआ था। डाइनिंग रूम की खिड़कियों से सुबह की हल्की धूप आ रही थी। मेज़ पर नाश्ता रखा हुआ था, ठंडा पड़ने लगा था, और नौमान दोनों हाथ पुश्त पर बांधे कमर सीधी करके खड़ा था। चेहरे पर सख्ती, आंखों में वाज़े झंझलाहट। कमरे की फिजा ऐसी थी कि मामूली सी आहट भी सुनाई देती। उसी लम्हे बाहर से मुस्कान के कदमों की हल्की छाप सुनाई दी। वो नकाब संभालती हुई अंदर दाखिल हुई। नौमान ने उसे आते ही घूर कर देखा, फिर एकदम गुस्से में कुर्सी खींचकर पीछे धकेलते हुए खड़ा हो गया। वो कुछ कहती उससे पहले ही वो निहायत सख्त लहजे में बोला, आधा घंटा हो गया तुम्हें पैगाम भेजे हुए, और अब आ रही हो? दिमाग ठीक है तुम्हारा? तुम और आयत वक्त की पाबंदी क्यों नहीं करते? मुस्कान ने फ़ौरन सर झुका लिया था। वो दरअसल मैं तैयार हो रही थी इसलिए लेट हो गई, आइंदा ख्याल रखूंगी। बाज़ औक़ात वो उसकी पाबंदियों पर चिढ़ जाती थी,
ابھی بھی اسے بہت غصہ آیا تھا، ایک تو صبح صبح اسے جگا دیا اور اوپر سے صبح صبح ڈانٹ، مگر کیا کرتی، اس کے سامنے زبان چلانے کی جرت ہرگز نہیں تھی۔ نعمان نے طنزیہ ہنکارا بھرا، ایسا کون سا تیار ہونا ہوتا ہے تمہیں؟ برقع پہنتی ہو، نقاب لگی ہو، یونیورسٹی میں بھی سارا وقت نقاب میں رہتی ہو، تو پھر کس چیز میں اتنا وقت لگتا ہے؟ نہ کپڑے بدلنے ہوتے ہیں، نہ میک اپ، نہ کوئی فیشن، پھر کیا تیاری ہو رہی تھی آدھے گھنٹے تک؟ اسے تنقیدی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولا تھا۔ مسکان نے گھبرا کر آہستہ سے کہا، غلطی سے سو گئی تھی، اب آئندہ خیال کروں گی۔ نعمان کے صبر کی ڈور ٹوٹتی ہوئی محسوس ہوئی۔ تماشے کی بھی حد ہوتی ہے، یہاں اگلا پاگل ہے جو تمہارے انتظار میں بیٹھا ہوا، اور تمہیں نیند پوری کرنی تھی۔ مسکان دبے لہجے میں بولی، آپ اتنا غصہ کیوں کرتے ہیں ہر بات پر؟ وہ چاہ کر بھی خود کو روک نہیں پائی تھی۔ نعمان ایک قدم آگے بڑھا، میرے آگے زبان چلاؤ گی؟ مسکان فوراً سنبھل کر بولی، زبان نہیں چلا رہی، بس ایسے ہی کہہ دیا تھا۔ اچھا چلیں، دیر ہو رہی ہے، چلتے ہیں آپ۔ نعمان نے ہاتھ اٹھا کر اسے روکا، نہیں، ہم دونوں ایک ساتھ نہیں جائیں گے، الگ الگ گاڑیوں میں جائیں گے۔ مسکان نے چونک کر اوپر دیکھا۔ کیوں؟ نعمان کا لہجہ بالکل صاف اور سخت تھا، اس لیے کہ وہاں کسی کو پتہ نہیں چلنا چاہیے کہ تم میری بیوی ہو۔ یہ بہت رسکی ہے مسکان، میں وہاں صرف کورس کے لیے نہیں جا رہا، ایک مشن بھی چل رہا ہے، وہاں میرا ہر تعلق، ہر رشتہ جائے جگہ۔ اگر کسی کو 1% بھی اندازہ ہو گیا کہ تم میری منقوہ ہو، پوری آپریشن لائن متاثر ہو سکتی ہے۔ مسکان نے دھیرے سے سر ہلایا، اچھا ٹھیک ہے، آپ فکر نہیں کریں، مجھے بھی ضرورت نہیں کسی کو بتانے کی، وہاں میری کسی سے خاص وابستگی نہیں ہے، نہ میں کسی کے ساتھ اتنی بات کرتی ہوں۔ نعمان نے اسے بغور دیکھا، پھر مختصر مگر واضح آواز میں بولا، بہتر ہے اسی طرح رہنا، تمہاری بے غرضی اور خاموشی دونوں ہی اس وقت میرے لیے فائدہ مند ہے۔ مسکان نے نہایت سنجیدگی سے جواب دیا، جی سمجھ رہی ہوں، کوئی بھی بات باہر نہیں جائے گی، آپ ٹینشن نہیں لیں۔ نعمان نے گہری سانس لی، جیسے خود کو پرسکون کرنے کی کوشش کر رہا ہو۔ ٹھیک ہے، اب چلو، دیر ہو رہی ہے۔ وہ دونوں ساتھ ساتھ ڈائننگ روم سے باہر نکلے۔ نعمان کے قدم مضبوط تیز تھے، جبکہ مسکان کے قدم محتاط تھے۔ سامنے لان میں 2 گاڑیاں کھڑی تھیں، ایک سیاہ، دوسری سفید۔ مسکان نے بغیر کسی ضد یا سوال کے سفید گاڑی قدم بڑھا دیے تھے۔ نعمان اپنی گاڑی کی طرف گیا، مگر دروازہ کھولنے سے پہلے رکا، پلٹ کر اسے دیکھا، یاد رکھو وہاں تم صرف ایک اسٹوڈنٹ ہو، بس اس سے زیادہ ہم دونوں کے درمیان کوئی تعلق نہیں ہے، اور یہ بات بھولنا مت۔ دیکھو، یہ بہت اہم باتیں ہیں، انہیں دے رکھنا، غلطی سے بھی اپنے منہ سے یہ جملہ مت نکالنا کہ میں تمہارا شوہر ہوں۔ وہ ایک ہی بات پر بار بار زور دے رہا تھا، جبکہ دوسری جانب وہ اب اکتانے لگی تھی۔ مسکان نے نقاب کے اندر سے ہلکی سی آواز میں کہا، جی سمجھ گئی ہوں، آپ بے فکر رہیں۔ دونوں نے گاڑیاں سٹارٹ کی۔ گیٹ کھلنے کی آواز کے ساتھ گاڑیاں ایک دوسرے کے پیچھے نکلنے لگیں، مگر راستے پر آتے ہی 2 مختلف سمتوں میں مڑ گئی تھیں۔ ایک گھر کے لوگ مگر آج اپنی شناخت چھپا کر 2 الگ راستوں پر یونیورسٹی کی سمت روانہ تھے۔ وقت نہ کبھی تھم سکا ہے اور نہ کبھی تھم پائے گا، دھیرے دھیرے وقت گزرتا جا رہا تھا۔ دن معمول کے مطابق اپنی رفتار پر تھا، کینٹین کا شور ہمیشہ کی طرح ہلکا سا دھیما پس منظر بنائے ہوئے تھا، چمکڑاہٹ کسی کے کہہ کے، کسی کہیں دور چائے کے ڈھکن کی آواز، مگر وہ ان سب سے بے خبر تھی۔ میز کے کونے پر جھکی انگلیاں آہستہ آہستہ نوٹس کے ورق پلٹتی جا رہی تھی، اس کی پیشانی پر سکون کا ہلکا سا سایہ تھا، ایک خاموش دلی لگاؤ جو پڑھائی کے وقت اکثر اس پر اتر آتا تھا، لیکن اگلے ہی لمحے اس سکون کے بیچ کسی نے پتھر پھینک دیا تھا۔ قریب کی میز سے کسی لڑکی کی کھنک دار آواز گونجی، اوہے، تم نے دیکھا ہے نیو کورس میں جو کیپٹن نعمان آئے ہیں؟ حد درجے کے ڈیشنگ ہے، میں تو آج پوری کلاس میں ان کو ہی گھورتی رہی ہوں، نظریں ہی نہیں ہٹ رہی تھیں، کوئی اتنا خوبصورت بھی کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کے ہاتھ پر رک گئے تھے، نوٹس کا صفحہ ادھورا پلٹا رہ گیا تھا، اس کی سماعت ایک نقطے پر ٹھہر گئی تھی۔ ایک دوسری لڑکی نے ہنستے ہوئے کہا، یار، بندہ ایسا ہے کہ اگر موقع مل جائے اس کے ساتھ ایک رات گزار لی جائے تو بھی گناہ نہیں ہوتا، اتنا ہینڈسم، اتنا سمارٹ، بندہ پاگل ہو جائے اسے دیکھ کر، نہ جانے کون خوش نصیب ہوگی جو اس کی بیوی بنے گی۔ یہ جملہ اس کے سینے میں تیر کی طرح لگا تھا، جیسے ایک چنگاری اندر گرے اور پورا وجود بھڑک اٹھے۔ اس نے آہستہ سے گردن اٹھائی، اس کی جانب دیکھا، دونوں لڑکیاں انداز میں کہہ کے لگا رہی تھیں، اس کی آنکھوں میں تلخی اتر آئی، اس کی انگلیاں بے ساختہ مٹھی میں بند ہو گئیں، وہ لمحہ بعد رکی، پھر اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی تھی، اس بات سے بے خبر کہ وہ کیا گناہ کرنے جا رہی ہے۔ چند مضبوط بے آواز قدم، اور پھر ان کی میز کے برابر والی کرسی پر بیٹھ گئی۔ دونوں لڑکیاں چوک کر اسے دیکھنے لگی، وہ بہت آہستہ، بہت سیدھے لہجے میں بولی، ایکسکیوز می، آپ لوگوں کو معلوم نعمان ہیں کون؟ ایک لڑکی نے بے پرواہ سا کندھا اچکایا، تمہارے لیے تو وہ بس ایک آرمی کے آفیسر ہے، تمہیں کیا مسئلہ ہے؟ اس نے گہری سانس لی، اپنا غصہ قابو میں باندھ رہی ہو، پھر دھیمی مگر بھرپور سختی والی آواز میں بولی، مسئلہ یہ ہے کہ وہ صرف آفیسر نہیں، میرے شوہر ہیں، اور ہم دونوں ایک دوسرے کے بہت زیادہ قریب ہیں۔ دونوں لڑکیوں کے چہرے پر یکا حیرت کا سایہ آیا، جیسے کسی نے ان کے سامنے اچانک حقیقت کا آئینہ رکھ دیا ہو۔ وہ مزید قریب جھک کر بولی، اگر یقین نہیں آتا تو میں نکاح کی تصویریں دکھا دیتی ہوں۔ وہ اسی لمحے موبائل کھولنے لگی، اس کے ہاتھوں کی رفتار تیز تھی، جیسے ہر لمحہ اسے تکلیف دے رہا ہو۔ تصویریں کھلتے ہی اسکرین ان کی طرف بڑھا دی، دونوں لڑکیوں کے رنگ یکدم اڑ گئے تھے، دیکھ لیا؟
اس نے سخت لہجے میں کہا، اور بس اتنا ہی نہیں، ہمارے درمیان بہت رومانس ہے، ہم دونوں ایک دوسرے کے بغیر رہتے ہی نہیں، ہر وقت ساتھ ہوتے ہیں، بہت کلوز ہیں ہم۔ سمجھ آئی؟ اچانک وہ لڑکیاں خاموش ہو گئی تھیں، ان کی نظریں اس کے پیچھے جا کر ٹھہر گئیں۔ اس نے بھویں چڑھائیں، کیا ہوا؟ اب کیا دیکھ رہی ہو پیچھے؟ جملہ ادھورا رہ گیا تھا، اس نے پلٹ کر دیکھا تھا، نعمان چند قدم کے فاصلے پر کھڑا تھا، ہاتھ پشت پر بند، چہرہ سپاٹ، پر آنکھوں میں عجیب سی سختی، نہ غصہ نہ چیخ، بس وہ گہری نہایت پرسکون سختی جو سب سے زیادہ ڈرانے والی ہوتی ہے۔ ایک لمحے کو اسے یوں لگا جیسے دل سینے سے باہر گرنے والا ہو، اس کی آواز گلے میں پھنس گئی تھی۔ وہ لوگ، نعمان نے آہستہ، بہت آہستہ سرنفی میں ہلایا، کوئی بات نہیں کی، بس پلٹا اور چلا گیا تھا۔ اس کے قدموں کی آواز کینٹ کے شور میں بھی بہت واضح سنائی دے رہی تھی۔ وہ لمحہ بھر کے لیے پتھر بن گئی تھی، چہرے سے رنگ غائب، سمجھ ہی نہیں آئی کہ ابھی ہوا کیا ہے۔ لڑکیاں تو پہلے ہی چپ تھیں، اب مزید سن ہو گئی تھیں۔ اس نے بے بسی سے دروازے کی طرف دیکھا جہاں نعمان غائب ہو چکا تھا۔ اس کے پیٹ میں عجیب سی گڑگڑاہٹ ہو رہی تھی، ہاتھ کانپنے لگے۔ اسے پتا تھا وہ ناراض نہیں تھا، مکمل خاموش تھا، اور یہی اسے سب سے زیادہ ڈرا رہا تھا۔ میں شاید حد سے تھوڑا آگے چلی گئی ہوں۔ وہ واقعی خوفزدہ ہو رہی تھی، کیونکہ معلوم تھا وہ اب نہیں چھوڑے گا۔ اس نے ایک بات کو بار بار دہرایا تھا کہ تمہاری شناخت وہاں نہیں ہونی چاہیے، اور وہ اپنی شناخت اپنے ہاتھوں سے کروا بیٹھی تھی۔ رات گہری ہو چکی تھی، باہر کے احاطے میں لگرد روشنی کھڑکی کے پردوں سے چھن کر اندر آ رہی تھی، جس سے کمرے میں ہلکی سی اداسی پھیلی ہوئی تھی۔ وہ بیڈ کے کنارے بیٹھی، دونوں ہاتھ آپس میں جکڑے بیٹھ، قدم مسلسل کانپ رہے تھے، اور نظر ایک ہی جگہ ٹکی ہوئی تھی، جیسے دماغ میں سارے دن کا بوجھ اٹک گیا ہو۔ اسی خاموشی میں دروازہ ہلکا سے چرچرا کر کھلا، اور مسکان دھکیلتی اندر آئی تھی۔ اس کے اندر آتے ہی کمرے کی فضا ذرا بدلی، تھوڑا سا گھر جیسا احساس محسوس ہوا تھا۔ مسکان ٹرالی بیڈ کے پاس روکتے ہوئے بولی، ارے بھائی، صبح سے رات ہو گئی اور تم نے ایک نوالا بھی نہیں کھایا۔ اگر تم آ رہی ہو تو اتنا ڈرنے کی کیا ضرورت ہے؟ بھلا کچھ کھا لو کم از کم، اب جو ہونا دیکھا جائے گا۔ وہ دھیرے سے آنسو صاف کرتے ہوئے سر جھکا کر بولی، تمہیں نہیں پتا آیت، تمہارے لالا مجھے زندہ نہیں چھوڑیں گے، انہوں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ یہ بات باہر نہیں نکلنی چاہیے۔ میں کیا کرتی، وہ لڑکیاں اتنی الٹی سیدھی باتیں کر رہی تھی اور مجھ سے برداشت نہیں ہوا۔ مسکان نے ڈش کے ڈھکن کھول، گرم بھاپ کمرے میں پھیل گئی۔ وہ اس کے پاس بیٹھتے ہوئے نرم لہجے میں، اچھا اتنا بھی مت گھبراؤ، لالا اتنے بھی ظالم نہیں ہے جتنی شکل بنائے پھر تم کچھ کھا لو، ورنہ وہ ڈبل غصہ کریں گے کہ بیگم صاحبہ نے کچھ کھایا تک نہیں، اور تمہاری طبیعت بھی خراب ہو جائے گی۔ وہ لرزتی ہوئی بولی، یار مجھے سچ میں بہت ڈر لگ رہا ہے، کہا تھا اگر بات باہر نکلی تو وہ رخصتی کر دیں گے، اور میں نہیں چاہتی رخصتی۔ اس کا لہجہ جیسے ٹوٹتی ہوئی لکڑی ہو، کمزور بے بس۔ آیت نے اس ہاتھ تھام کر دبائے، لالا غصے کے وقت کچھ بھی کہہ دیتے ہیں، تم دل پر مت لیا کرو، وہ محبت کرتے ہیں، تمہیں سمجھتے ہیں۔ ہاں غصہ ہے، مگر عقل بھی نہ کھا لو، باقی بات بعد میں دیکھ لیں گے۔ وہ زیادہ کچھ نہیں بولیں، اسی لیے اتنا مت گھبراؤ۔ وہ دونوں آہستہ آہستہ بات کر کے اچانک دروازہ دوبارہ کھلا، اس بار ہلکی سی نہیں، سخت سی آواز کے ساتھ۔ ملازمہ اندر داخل ہوئی، سفید دوپٹہ کندھے پر درست رکھتے ہوئے۔ وہ فوراً خاموش ہو گئی تھی۔ ملازمہ نے نظریں جھکا کر مؤدبانہ لہجے میں کہا، بی بی جی آپ کو نیچے بلایا ہے۔ اس کا دل جیسے سینے میں رک گیا، وہ گھبرا کر فوراً کھڑی ہوئی، پاؤں بمشکل سیدھے کیے۔ کیوں بلا رہے ہیں؟ میں نے نظریں مزید جھکا لیں۔ بیگم صاحبہ کا حکم ہے، مجھے بس پہنا تھا۔ کیوں بلایا ہے اس کا علم مجھے نہیں۔ یہ کہہ کر وہ رکی نہیں، ایک پل کو بھی نہیں۔ آتے ہی جس سنجیدگی سے حکم سنایا تھا، اسی سنجیدگی سے پلٹ کر چلی گئی۔ قدموں کی دھیمی چاپ جیسے پورے کمرے میں گونجتی رہی ہو۔ وہ ہکا بکا کھڑی رہ گئی، دل بے قابو دھڑک رہا تھا، ہاتھ خود بخود کانپنے لگے تھے، ہونٹ خشک ہو گئے۔ آیت اس کے قریب آئی، اس کی کوہنیاں تھام کر دیا۔ ہیلو، سنبھل، ایسے کھڑی ہو جیسے تختہ پر بلا لیا ہو۔ وہ دھیمی ٹوٹی ہوئی آواز میں بولی، آیت اگر نیچے وہ غصے میں ہوا تو؟ اگر وہ آیت نے اس کی بات کاٹی، غصہ ہے تو کیا ہوا، وہ تمہارا ہے، کوئی غیروں والا معاملہ تھوڑی ہے۔ چلو ڈر ڈر کے خود کو بیمار نہیں کرو۔ مگر وہ جانتی تھی آنے والا چند قدم کا اس کے لیے پہاڑ بننے والا تھا۔ سارے گھر میں عجیب سی خاموشی جو بتاتی ہے کہ کوئی بڑا فیصلہ ہونے والا ہے۔ وہ آہستہ دروازے کی طرف بڑھی، ہر قدم کے ساتھ دل کی دھڑکن اور تیز ہوتی جا رہی، اور نیچے شاید نعمان اس کا انتظار کر، اس کی غلطی کا فیصلہ یہ تو اب وقت نے ہی طے کرنا تھا۔ ڈرائنگ روم کی فضا اس لمحے عجیب طرح جمی ہوئی تھی، جیسے ہوا بھی اپنی سانس روک کے کھڑی ہو۔ بڑے صوفوں پر سفید روشنی پڑ رہی تھی، درمیان میں شیشے کا میز، اور سامنے نگہت بیگم کے چہرے پر وہی خاص سنجیدہ سکون، مگر آنکھوں میں تھوڑی تھکن ضرور۔ دونوں مسکان اور آیت ایک ساتھ اندر داخل ہوئیں۔ دروازہ بند ہونے کی ہلکی سی آواز نے سارے کمرے کی خاموشی کو مزید بھاری کر دیا تھا۔ انہوں نے ادب سے سلام کیا۔ نعمان جو خاموش بیٹھا تھا، انہیں دیکھتے ہی وہ فوراً اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ اس کے انداز میں سے آواز میں وہ مخصوص گرج جو اس کے غصے کا اعلان ہوا کرتی تھی۔ امی میں نے آپ سے کہہ دیا ہے، رخصتی ابھی کی ابھی ہوگی، فیصلہ ہو چکا ہے، اور میں اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ میں نے اسے 1000 مرتبہ سمجھایا تھا، 1000 مرتبہ،
کہ نکاح کی بات یونیورسٹی میں کسی کو نہیں پتہ چلنا چاہیے، لیکن اس ساری بات 2 لڑکیوں کو بتائی اور اب پورے اس میں یہ بات پھیل گئی ہے۔ امی کیا اس کے پاس دماغ نہیں ہے؟ نہ آپ خود پریشان کر دیا اس لڑکی نے۔ بہت شوق ہے نا نکاح کا کھلے عام بتانا۔ اب بتاؤں گا نکاح کا اصل مقصد کیا ہوتا ہے۔ وہ بول رہا تھا مگر ہر لفظ اندر تک اتر رہا تھا، قدم کانپنے لگے تھے، وہ خاموش کھڑی رہی تھی۔ نکہت بیگم نے نہایت ضبط سے ہاتھ اٹھایا۔ تم غصہ مت نعمان، تم بیٹھ جو میں بات کر رہی ہوں۔ نعمان نے سنا، بیٹھا نہیں تھا، اس میں ابھی بھی وہی سختی سی سے پہلے کہ نکہت بیگم کچھ کہتی مسکان آگے بڑی جہاں سے ہمت جمع مگر وہ صاف واضح آواز میں، بھائی جی میں مانتی ہوں غلطی ہو گئی مجھ سے، وہ لڑکیاں بہت الٹی سیدھے کر رہی تھی اسی لیے اسے نکل گیا تھا، بس غصے میں برداشت نہیں ہوا تھا۔ نعمان نے اسے دیکھا ایک سخت بہم نظر کے ساتھ۔ میں نے کیا کہا تھا؟ صرف یہ بتاؤ، منع کیا تھا نا، کہا تھا نا کہ تم نہیں بتاؤ گے کہ تم میری بیوی۔ وہ ایک قدم آگے بڑھا، اس کا لہجہ مزید تلخ ہو گیا تھا۔ تمہیں پتہ ہے تم اب کتنے خطرے میں آ چکی ہو؟ 1% بھی عقل نہیں ہے تم لڑکی ہو کر، لاپرواہی۔ وہ سر جھکا کر رہ گئی، آواز شاید نکلتی آنسو روک دیتے تھے۔ نکہت بیگم تھوڑا جھک کر نرمی سے بولی، اچھا مان، بس غلطی ہو گئی، اب دوبارہ نہیں کرے گی ایسی باتیں، بچی ہو گئی ہے، غلطی معاف کر دو۔ نعمان نے تیزی ان کی طرف دیکھا، نہیں امی، میں نے پہلے کہہ دیا تھا، اگر اس نے بتایا تو میں رخصتی کروا لوں گا اور اب بات سے پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ وہ ایک لمحے کو رکا، جیسے فیصلہ اخبار دل میں دہرا رہا ہو۔ ابھی کہ ابھی ہوگی، یہ کہتے ہی وہ بنا کسی ہچکچاہٹ کے پڑا۔ وہ پیچھے ہٹی نہیں تھی مگر اس کی سانسیں اٹک گئی تھی، آنکھوں میں نمی تیر گئی تھی۔ نعمان نے اس کی کلائی مضبوطی سے تھامی تھی، اتنی مضبوطی سے کہ وہ لڑ کھڑا۔ چلو سائیں پلیز سنیں، میں اس کی رند گئی تھی، ہاتھ کانپ رہے تھے، میں نے جان کر نہیں کہا تھا پلیز، مگر وہ جیسے سن ہی نہیں رہا تھا۔ اس کی گرفت میں وہی غصہ، وہی عجیب سا خوف، شاید تھوڑی بے بسی بھی چھپی تھی۔ وہ اسے کمرے سے باہر آنے لگا، پیچھے مسکان کی ہلکی سی سسک گونج رہی تھی، سائیں جی رکیں، 1 منٹ سن لیں۔ نکہت بیگم کرسی سے اٹھی، نعمان مت لے کر جاؤ آرام سے، مگر نعمان مڑ کر صرف اتنا بولا، امی اب کوئی بات نہیں سننی، فیصلہ کر چکا ہوں۔ وہ کلائی تھا، میں سیدھا سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا تھا۔ وہ چلتی جا کر پیچھے قدم بھاری، دل کمزور، آنسو بے قابو ہو گئے تھے۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی نعمان نے اس کی کلائی چھوڑنے میں کسی نرمی کا مظاہرہ نہیں کیا تھا، جیسے قدم رکھتے ہی اس کے سب آخری ڈوری بھی ٹوٹ گئی ہو۔ دروازہ پیچھے سے اور اس کے بند ہونے کی کمرے کی ہوا مزید بھاری کر دی تھی۔ وہ لڑکھڑاتی ہوئی پیٹی اور آنکھوں سے بہتے آنسو صاف کیے، آواز شکستہ تھی، سانس رکی ہوئی۔ جی میں سچ کہہ رہی ہوں، اب دوبارہ ایسی غلطی نہیں ہوگی، میں کان پکڑ کر معافی مانگتی ہوں، اسے ایک بار معاف کر دیں۔ اسے معلوم تھا وہ محض رخصتی کر کے نہیں لایا، وہ رخصتی کرنے کے بعد ہر مرے گا اور یہی چیز اسے خوف زدہ کر۔ نعمان نے طرف دیکھا، نظریں سخت تھیں مگر اندر کہیں کوئی چینی بھی چھپی دکھ رہی تھی۔ میں نے تمہیں منع تھا نا یا نہیں؟ اس کی آواز بھاری ہوئی مگر خطرناک تھی، صاف منع کہ یونیورسٹی میں کوئی الٹی سی بات نہیں کرو گی۔ کیا تم نے خود نہیں کہا کہ تمہاری کس سے زیادہ وابستگی نہیں؟ پھر ان لوگوں کے درمیان بیٹھی کیوں؟ وہ سر جھکا خاموش کھڑی رہی۔ نعمان ایک قدم قریب آیا، آواز مزید سخت تھی، تمہیں صاف نظر آ رہا تھا وہ لڑکیاں کیسی ہیں، ان کا لباس کی باتیں سب کچھ، اس کے باوجود تم جا ان کے بیچ بیٹھ گئی، تمہیں عقل نہیں ہے، اور اوپر سے ہمارے کی تصویریں نکال کر دکھا رہی تھی، الٹی سیدھی باتیں کر رہی تھی کہ ہم کلوز ہیں۔ شرمندگی سے کانپتے ہوئے بولی، میں بس اسے میں بول پڑی تھی، انہوں نے غلط باتیں کی تھی، اس لیے برداشت نہیں ہوا مجھ سے۔ نعمان نے تلخ انکارا، برداشت نہیں ہوا تھا تو پھر تم نے اپنے آپ پر کنٹرول کیوں رکھا؟ تم جانتی ہو وہاں نہ تمہارا کوئی دوست ہے نہ میرا، تم جا کر ایسے لوگوں کے سامنے ہماری زندگی کی باتیں بیان کر رہی ہو۔ مسکان نے آہستہ سر اٹھایا، خوف اور گہری بے چینی آنکھوں میں تیرتی ہوئی، اتنا غصہ کیوں کرتے ہیں؟ میں آپ کی بیوی ہوں، میں نے کوئی غلط تو نہیں کیا، اس میں کوئی سچ شک ہی نہیں، بولا اور ہے نا؟ ہاں پیار بھی بہت کرتا ہوں تم سے۔ وہ رک کر سانس بھرا، پھر دھیمے مگر سخت لہجے میں بولا، لیکن یہ بات تم سمجھ کیوں نہیں رہی ہو کہ وہاں میں صرف ایک طالب علم نہیں ہوں، میں اپنی شناخت بدل کر ایک مشن پر گیا ہوں۔ ایک غلط لفظ، ایک غلط ادا، دشمن کو اگر ذرا سی بھنک پڑ گئی کہ میں کون ہوں، وہاں کیا کر رہا ہوں، تو خدا کی قسم نہ تم بچو گی نہ میں۔ اس نے اپنی کن پٹی دباتے ہوئے کرسی پر بیٹھ کر آنکھیں بند کر لی، آواز تھوڑی ٹوٹ گئی تھی، دشمن انسان نہیں ہوتا، وہ موقع ہوتا ہے جو کمزوری دے کر سیدھا وار کرتا ہے۔ اگر انہیں پتہ چل گیا کہ تم میری کمزوری ہو تو وہ تمہیں استعمال کر کے مجھے گھٹنوں پر بٹھا دیں گے۔ تمہیں نہیں معلوم تم نے کتنی بڑی غلطی کر دی ہے۔ مسکان کی آنکھوں سے آنسو مزید تیزی سے نکلنے لگے، وہ آہستہ سے اس کے سامنے فرش پر بیٹھ گئی۔ معاف کر دیں سائیں جی، میں دوبارہ ایسا نہیں کروں گی، میں وعدہ کرتی ہوں، میں احتیاط کروں گی، میں کسی سے بات نہیں کروں گی، بس غصے میں تھی، میری نیت غلط نہیں تھی۔ نعمان نے چند لمحے خاموش رہ کر آنکھیں کھولی، نظروں میں غصہ کم اور تھکن زیادہ تھی۔ وہ کچھ کہے بغیر ایک طرف دیکھتا رہا، جیسے اپنے اندر کے طوفان کو روکنے کی کوشش کر رہا ہو۔ پھر اچانک اس کو دیکھتے ہوئے بولا، تم نے کہا تھا ہم دونوں بہت کلوز ہیں، ہمارے درمیان بہت رومانس ہے، تو آپ بہتر ہے ہمیں کلوز ہو جانا چاہیے، رخصتی ہو گئی ہے، مجھے اب میرا حق چاہیے۔ وہ بولی، پلیز ایسا مت کریں، میں ابھی ان سب چیزوں کے لیے تیار نہیں ہوں، مجھے معلوم ہے آپ کیا کہہ رہے ہیں،
لیکن وہ ابھی اپنی بات مکمل کرتی جب اچانک اس نے اس کی سانسوں کو اپنی گرفت میں لے لیا تھا۔ وہ رونا بھول گئی تھی، بس پھٹی پھٹی نظروں سے اس کے عمل کو محسوس کر رہی تھی۔ وہ اس کو دھکیل دینا چاہتی تھی، کمرے سے بھاگ جانا چاہتی تھی، لیکن سامنے موجود شخص بہت مضبوط تھا۔ اسے لمحہ لگا تھا اسے اپنی گرفت میں جکڑنے کے لیے۔ اگلے لمحے میں وہ اس کی سانسوں کو بری طرح الجھا گیا تھا، جبکہ وہ محض تڑپ کر اپنی آنکھیں بند کر پائی تھی۔ مزاحمت کرنے کی اس میں ہمت کب تھی؟ وقت دھیرے دھیرے گزرتا جا رہا تھا۔ اگلی صبح کا سورج پوری آب و تاب سے روشن ہوا تھا۔ صبح کی ہلکی سنہری روشنی پردوں کے بیچ سے کمرے میں رس رہی تھی۔ مسکان بیڈ کے کنارے پر چپ چاپ بیٹھی تھی۔ رات کی پوری کشمکش اب بھی اس کی آنکھوں میں سمٹی ہوئی تھی۔ تکلیف، شرمندگی اور خوف سب کچھ ایک ہی جگہ ٹھہرا ہوا تھا، لیکن چہرے کی لالی کچھ اور بتا رہی تھی۔ رات وہ اس کے عمل سے کافی ناراض رہی تھی، لیکن جیسے جیسے وقت گزرا وہ شاید ان تمام پل کو محسوس کرنے لگی تھی۔ دروازہ کھلا اور نعمان واش روم سے باہر آیا۔ ہاں، بال نم تھے، چہرہ سنجیدہ، مگر وہ رات والا دہکتا ہوا غصہ اب باقی نہیں رہا تھا۔ چند لمحے دونوں کے درمیان خاموشی پھیلی رہی۔ وہ ایک دوسرے کو دیکھ بھی رہے تھے اور نظر بچا بھی رہے تھے۔ پھر وہ آہستہ سے بولا، جاؤ، تیار ہو جاؤ، پھر یونیورسٹی چلی جانا۔ چھٹی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، خدا بہت مہربان ہے، میں تمہاری حفاظت کروں گا، کچھ نہیں ہوگا تمہیں۔ مسکان کے ہاتھ آہستہ سے ایک دوسرے میں جکڑ گئے۔ وہ بولنے ہی والی تھی کہ نعمان نے مزید کہا، اور ہاں، برقع بدل کر جانا، شام تک کسی سے غیر ضروری بات نہیں کرنی، تمہاری حفاظت میری ذمہ داری ہے، خدا کے لیے اس بات کو سمجھو۔ وہ دھیرے سے سر اٹھا کر اسے دیکھنے لگی، جیسے دل کے کسی کونے میں ابھی بھی یہ خدشہ موجود ہو کہ شاید وہ اب بھی ناراض ہو۔ آپ نے مجھے معاف کر دیا ہے؟ اس کی آواز گھٹی ہوئی تھی، ڈرتے ڈرتے نکلی۔ نعمان نے نظریں چند لمحوں کو اس کے چہرے پر روکے رکھی، پھر بے حد مدھم لہجے میں بولا، جب رات کو تمہارے قریب آیا تھا تب ہی کر دیا تھا۔ وہ رک کر بولا، اب جاؤ، دیر نہیں کرو۔ اس کے لہجے میں بھی سختی تھی اور ایک عجیب سی نرمی بھی۔ مسکان کی آنکھوں میں شرمندگی اور سکون ایک ساتھ ابھرے۔ وہ ہلکا سا سر جھکا کر اٹھی اور شرماتی ہوئی ڈریسنگ روم کی طرف بڑھ گئی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ تیار ہو کر یونیورسٹی کے لیے نکل گئے تھے، اس بات سے انجان کہ آج ان کی زندگی میں کیسے زہر گھلنے والا ہے۔ وقت دھیرے دھیرے گزرتا چلا گیا، کلاسیں ختم ہوئی، کیمپس کی چہل پہل کم ہونے لگی تھی۔ شام کی دھیمی روشنی یونیورسٹی کی پارکنگ کے کونے کونے میں پھیل چکی تھی۔ مسکان اپنے بیگ کو مضبوطی سے کندھے پر ٹکائے پارکنگ کی طرف آئی۔ اس کا ارادہ سیدھا اپنی گاڑی تک پہنچنے کا تھا۔ دن معمول سے بھاری گزرا تھا، مگر وہ نعمان کی باتوں کو ذہن میں دہراتی رہی۔ خاموش رہنے کی ہدایت، احتیاط کی تلقین۔ اس نے وعدہ کیا تھا کہ وہ غلطی نہیں کرے گی، لیکن جیسے ہی اس نے اپنی گاڑی کا ریموٹ دبایا، ایک دھاڑ جیسی آواز اس کے قدم روک گئی تھی۔ دو کالی گاڑیاں اس کے سامنے آ کر اچانک رکی تھی۔ ٹائروں کی رگڑنے آواز پورے پارکنگ ایریا میں گونج گئی تھی۔ مسکان ٹھٹک کر رک گئی تھی، اس کا دل ایک دم بے قابو انداز میں دھڑکنے لگا تھا۔ یہ کون؟ دروازے تقریباً بیک وقت کھلے۔ سیاہ وردی میں کئی گارڈز باہر نکلے، ان کے چہرے سنجیدہ، نظریں سیدھی اس پر جمی تھی۔ مسکان کے قدم خود بخود پیچھے ہٹنے لگے تھے۔ آپ لوگ کون ہیں؟ راستہ چھوڑیں پلیز۔ اس کی آواز میں ایسا خوف تھا جیسے حلق سوکھ چکا ہو۔ گارڈز خاموشی سے بڑھتے گئے تھے۔ مسکان نے گھبرا کر دوڑنے کی کوشش کی۔ پیچھے ہٹو، میرا شوہر کیپٹن ہے، وہ کسی کو نہیں چھوڑے گا، سنا آپ نے؟ وہ اس کا جملہ پورا بھی نہیں ہوا تھا، ایک گارڈ تیز قدموں سے آگے بڑھا اور اس کے منہ کے اوپر ایک رومال جما دیا۔ چند سانسوں میں ہی تیز بے رنگ سی بو نے اس کے پورے وجود کو ڈھانپ لیا تھا۔ نہیں نہیں پلیز، اس کی آواز لرزتی ہوئی مدھم پڑنے لگی تھی۔ آنکھوں کے آگے منظر دھندلا گیا، زمین لڑکھڑائی اور پھر سب کچھ سیاہ ہو گیا تھا۔ گارڈز نے بے ہوش مسکان کو بازوؤں میں اٹھایا، گاڑی کا پچھلا دروازہ کھولا اور احتیاط سے اندر رکھ دیا تھا۔ ان میں سے ایک نے دروازہ بند کرتے ہوئے تیزی سے ارد گرد نظر دوڑائی۔ کیمپس تقریباً خالی تھا، کوئی گواہ نہیں ہے، چلو وقت ضائع نہیں کرنا ہے، کسی نے دھیمی مگر سخت آواز میں کہا تھا۔ انجن گرجا اور گاڑیاں رفتار پکڑتے ہوئے پارکنگ سے نکل گئی تھی۔ چند لمحوں میں وہ یونیورسٹی کے گیٹ سے باہر تھی اور پھر سیدھا اس طرف بڑھنے لگی جہاں سے واپسی ناممکن ہوتی۔ مسکان کی کتابیں، اس کا ریموٹ اور اس کی روزمرہ کی زندگی سب وہیں پارکنگ میں رہ گئے تھے، لیکن وہ خود اب ایک ایسی سمت جا رہی تھی جس کا اسے خود بھی علم نہیں تھا۔ وقت کی رفتار اور تیزی سے گزرتی جا رہی تھی۔ اس کے اغوا ہوتے ہی نعمان تک خبر پہنچ چکی تھی۔ صبح سے دیوانہ وار وہ اسے تلاش کر رہا تھا، یہ تو طے تھا ان کے کسی دشمن نے ہی یہ کارروائی ڈالی تھی، مگر اب تک پتہ نہیں چل پایا تھا کہ یہ کارنامہ کس کا ہے۔ ڈھیروں سانسیں پھنس کر رہ گئی تھی۔ پورا ہیڈ کوارٹر ایک عجیب سی گھٹن میں ڈوبا ہوا تھا۔ رات کا وقت تھا، مگر روشنیوں کی تیزی بتا رہی تھی کہ جہاں کسی کی آنکھ میں نیند نہیں تھی۔ LED اسکرین پر پارکنگ لاٹ کی فوٹیج بار بار چل رہی تھی اور ہر بار مسکان کے گرنے کا منظر نعمان کے دل کو خالی سا کر دیتا تھا۔ وہ خاموشی سے کھڑا تھا، دونوں ہاتھ پشت پر، آنکھیں اسکرین میں گھسی ہوئی تھی جیسے وہ دیواروں کے پار دیکھ لینے کی طاقت رکھتا ہو۔ سٹاف ممبرز تیزی سے اپنے اپنے سسٹمز پر کام کر رہے تھے۔ ہر فون، ہر وائرلیس پیغام، ہر چینل کھولا جا چکا تھا۔ فضا میں بس ایک ہی جملہ بار بار گونج رہا تھا، سر ہم کوشش کر رہے ہیں، کچھ تو سگنل پڑا ہے۔ پھر اچانک ایک لڑکی جو کمیونیکیشن روم دیکھ رہی تھی جلدی سے اٹھ کر اس کی طرف بڑھی، سر رابطہ ہوا ہے، پلیز ادھر آئیں۔ نعمان جیسے ہوش میں آیا، وہ فوراً آگے بڑھا، کرسی پر بیٹھا، ہیڈ فون کانوں تک کھینچ کر لگائے تھے۔ ایک سیکنڈ کی خاموشی، پھر دوسری طرف سے ایک بھاری طنزیہ آواز ابھری، کیا تم کیپٹن نعمان بات کر رہے ہو؟ نعمان نے اپنی سانس روکی لیکن لہجہ مضبوط رکھا، ہاں میں بات کر رہا ہوں۔ تم کون ہو اور کس خوشی میں میری بیوی کو کڈنیپ کیا ہے؟
दूसरी तरफ एक मकरूह सी हंसी गुजी, ऐसी हंसी जो इंसान के अंदर की हड्डियों तक सर्दी उतार दे। अरे अरे इतना गुस्सा, वाह तुम्हारे लहजे में जो तड़प है ना, इसी तड़प से मैंने तुमसे अपना भाई मांगा था। नुमान ने दांत भींचे। अरबाज शाह तुम, मैंने कहा था तुम्हारे भाई कातिल हैं। एक नहीं कई कत्ल, वो आवाज़ बीच में ही काटती हुई आई। हाँ हाँ कातिल है मानता हूँ, मगर वो मेरे भाई हैं और तुमने इनकार कर दिया था। देखा अब तुम्हारी बीवी मेरे कब्जे में है। नुमान की आंखों में रोशनियों का अकस लरजने लगा था। हाथ बेख्तियार मेज की सतह पर हुक्के की सूरत बनकर कप कपा उठे थे। अगर चाहते हो कि तुम्हारी बीवी की जान भी महफूज रहे और इज्जत भी, तो अपने इलाके के बड़े मैदान में आ जाना अपने हाथों से मेरे दोनों भाइयों को लेकर। मैं भी तुम्हारी बीवी को ले आऊँगा। नुमान कुर्सी की पुश्त से ज़रा सा आगे झुका। आवाज़ नीची मगर पत्थर की तरह सख्त थी। ये मुमकिन नहीं है। तुम्हारे भाइयों ने पूरे इलाके में खून की नदियाँ बहाई हैं। ये इतने आसानी से आज़ाद नहीं हो सकते। एक पूरा केस, एक बार इस बार दूसरी तरफ की आवाज़ सर्द और बेरहम हो चुकी थी। मैंने कहा मेरे भाइयों को रिहा करो वरना तुम्हारी बीवी गई मेरे हाथ से। और जब मैं कहता हूँ गई तो मतलब समझते हो ना। पूरे कमरे में जैसे एक लम्हे को सांस रुक गई थी। स्टॉफ अपनी जगह जमा, कोई एक भी आवाज़ नहीं कर रहा था। नुमान ने आंखें बंद की और फिर धीरे से खोलकर सीधा सामने देखा। 1 सेकंड, 2 सेकंड, फिर उसकी आवाज़ उठी, दबी, टूटी हुई और फिर भी मजबूत। अच्छा ठीक है अरबाज शाह, मैं आ रहा हूँ। दूसरी तरफ एक फातिहाना खामोशी फैली। नुमान की आवाज़ दोबारा उभरी, इस बार जैसे दिल के अंदर से निकली हो। लेकिन तुम मेरी बीवी को कुछ भी नहीं करोगे, एक खराश भी नहीं। अरबाज के लहजे में बला का ठहराव था। चलो बात पक्की, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ कैप्टन साहब। कान कट गई। नुमान ने आहिस्ता से हेडफोन उतार कर, उसके हाथ सख्ती से कांप रहे थे मगर चेहरा एक पत्थर की तरह संजीदा बेरंग खाली था। पूरा स्टाफ उसको देख रहा था। कोई कुछ कहने की जरूरत नहीं कर रहा था। वो धीरे से उठा, अपनी जैकेट सीधी की और बस एक जुमला बोला, गाड़ी तैयार करो। उसकी आंखों में एक ही चीज़ थी, मुस्कान, और उसको रिहा ना कराने तक वो खुद सांस नहीं लेगा। कुछ घंटे बाद रात का डसा हुआ सन्नाटा पूरे मैदान पर फैला हुआ था। फिजा में हल्की सी नमी, दूर कहीं कुत्ते भौंकने की आवाज़ और उस खाली मैदान का सूखा हुआ घास, जैसे हर शय की ही बात कह रही हो। ये रात आम नहीं। 2 घंटे थकन से भरे सफ़र के बाद नुमान की गाड़ी गर्द उड़ाती हुई मैदान के किनारे आकर रुकी। उसके साथ 2 स्पेशल फोर्स के जवान थे, जिनके दरमियान अरबाज के दोनों भाई खड़े थे, हथकड़ियों में जकड़े चेहरों पर हार और गुस्से की लकीरें। नुमान ने गहरी सांस ली मगर नजर एक ही समत में थी, जहां अभी कोई नहीं आया। अचानक सड़क की दूसरी तरफ से गाड़ी की तेज हेडलाइट्स नमदार हुई। रोशनी सीधी उसकी तरफ पड़ी और फिर गाड़ी चंद कदम के फासले पर आकर रुक गई। दरवाजा खुला। अरबाज शाह आहिस्ता आहिस्ता उतरा। उसके हाथ में बंदूक और दूसरी तरफ से किसी ने मुस्कान को उतारा। वो खौफजदा थी, बाल बिखरे हुए, हाथ बंधे नहीं थे मगर वो अपने जिस्म को समेटे खड़ी थी, जैसे ज़मीन भी उसका बोझ बर्दाश्त नहीं कर पाए। जैसे ही उसकी नज़र नुमान पर पड़ी, आंखें भर गईं लेकिन कदम हल नहीं सके। अरबाज ने बंदूक उसके सर पर रख दी और तंज़ी अंदाज में बोला, कैप्टन साहब, मेरे आदमियों ने बताया था कि तुम काफ़ी तेज़ हो, मगर आज मैं देखना चाहता हूँ कि तुम्हारी तेज़ी तुम्हारी बीवी को बचा भी सकती है या नहीं। सिर्फ एक गलत हरकत, ये लड़की गई, सीधा भेजा उड़ा दूंगा अभी। नुमान का सारा वजूद एक लम्हे को जैसे जल उठा। वो जोर से आगे बढ़ा, आवाज़ मैदान में गूंजी, मैं तुम्हारे भाइयों को बिल्कुल महफूज लाया हूँ। खबरदार जो तुमने मेरी बीवी को छुआ भी, खुदा की कसम अरबाज शाह, मैं तुम्हें, तुम्हारे भाइयों को और पूरे ख़ानदान को मिट्टी में मिला दूंगा। अरबाज ऐसा नहीं, बस होंठ ज़रा ऊपर को उठे। एक शफ़ाक लम्हे की खामोशी। फिर वो बोला, इतना गुस्सा? अच्छा भेजो अपने कैदी। नौमान ने हाथ से इशारा किया। 2 जवान आगे बढ़े, अरबाज के भाइयों की हथकड़ियाँ खोली और धकेल कर उन्हें आज़ाद कर दिया। अरबाज ने बंदूक उठाई, मुस्कान के बाजू को पकड़ा और उसको नुमान की सिमत जोर से धकेला। वो लड़खड़ाई, कदम संभाल नहीं पाई, फिर अचानक भागकर सीधा नुमान के सीने से लिपट गई, जैसे सारी सिर्फ यही एक जगह महफूज हो। उसके अंदर से फूटती सिसकियाँ, उसके कपड़ों में भीगती आंखें। नुमान के अंदर कुछ टूट गया था। बस बस ठीक है, मैं हूं ना, बस। मगर बात मुकम्मल होने पहले अरबाज शाह, उसके दोनों भाई गाड़ी में बैठे और धूल उड़ाते मैदान से गए थे। मुस्कान की हालत मुसलसल बिगड़ रही थी, उसकी सांसें तेज, हाथ ठंडे और चेहरा बिल्कुल सफ़ेद पड़ गया था। नुमान ने उसका चेहरा दोनों में थामा, परेशानी उसकी आंखों में साफ लिखी थी। मुस्कान, मेरी तरफ देखो, मैं हूँ यहाँ, तुम बिल्कुल महफूज हो। वो कुछ कहना चाहती थी मगर हिचकियों में फंसी आवाज़ बाहर नहीं आ सकी। फिर अचानक उसकी आंखें उलझ कर बंद हो गई थी। नुमान घबरा गया था। मुस्कान, मुस्कान आंखें खोलो। अरे, वो उसे अपनी बाहों में संभाले हुए गाड़ी की तरफ भागा। पीछे स्पेशल फोर्स के जवान भी तेजी से हरकत में आ गए थे। उसे पिछली सीट पर लिटाया, खुद भी साथ बैठ के, और ड्राइवर को चीख कर बोला, अस्पताल अभी फौरन। गाड़ी पूरी रफ्तार से सड़ी। नौमान ने उसके चेहरे को सहारा दिया हुआ था, बार बार उसके बालों पर फेरता जाता, जैसे उसके लमस से वो दोबारा होश में आ जाएगी। तुम्हें कुछ नहीं होगा, सुन रही हो? तुमने कुछ गलत नहीं किया, मैं सब संभाल लूंगा। बस आंखें मुस्कान, बस एक बार। गाड़ी के अंदर इमरजेंसी लाइट्स की सुरख चमक मुस्कान मुस्कान के बेजान चेहरे पर पड़ रही थी। नौमान के हाथ कांप रहे थे। पहली बार, शायद पहली बार, उसे जिंदगी किसी चीज़ का असल खौफ महसूस हो रहा था। उसे मुस्कान खोने का खौफ था। कुछ ही देर बाद अस्पताल पहुंच गया था। उसे फौरन इमरजेंसी वार्ड में दाखिल किया गया था।
وہ ہسپتال کوریڈور میں بے چین قدموں سے ٹہل رہا تھا۔ ہر لمحہ اس کی نظریں دروازے کی طرف اٹھ رہی تھیں جہاں ڈاکٹر اندر داخل ہو کر کچھ اطلاع دینے والے تھے۔ کمرے کی روشنی دیواروں پر لٹکی، ہسپتال کی علامات اور بیڈ کے کنارے لگے آلات سب مل ایک دباؤ والا ماحول تخلیق کر رہے تھے۔ کے بعد ڈاکٹر باہر آئے، ان کے ہاتھ میں چارٹ تھی اور چہرے پر سنجیدہ مگر تسلی دینے والی مسکان تھی۔ فوراً دوڑتا ہوا ان کے پاس پہنچا۔ ڈاکٹر صاحب کیا حالت ہے؟ وہ ٹھیک تو ہے؟ اس کی بے چینی اور خوف دونوں جھلک رہے تھے۔ ڈاکٹر نے آہستہ سے جواب دیا، ان کی حالت اب کافی بہتر ہے کیپٹن، لیکن وہ ابھی بھی ڈری ہوئی ہے۔ فی الحال انہیں آپ کی موجود محبت کی ضرورت ہے۔ اس نے سر ہاں میں ہلایا اور فوراً اندر جانے کی اجازت مانگی تھی۔ جب اسے اجازت ملی تو وہ کمرے میں داخل ہوا۔ اندر کی روشنی نرم تھی، بیڈ کے کنارے ایک پتلا سا سایہ تھا جس کی آنکھیں بند تھیں اور جسم تھکن سے جکڑا ہوا لگ رہا تھا۔ اس کی سانس ترتیب تھی اور ہاتھ کمبل کے نیچے چھپے ہوئے تھے۔ وہ فوراً اس کے پاس بڑھا اور دھیرے سے اس ہاتھ پکڑ کر بولا، تم ٹھیک ہو نا؟ کسی نے تکلیف تو نہیں دی تمہیں؟ اس کی آنکھیں بھر آئیں۔ وہ روتے ہوئے بولی، مجھے معاف کر دیں سائیں جی، میری وجہ سے سب برباد ہو گیا۔ آپ کے اتنے محنت سے مجرم میری وجہ سے رہا ہو گئے، میں بہت ہوں۔ اس نے اس کا ہاتھ تھام کر زور سے کہا، سب چھوڑو، سب کچھ بھول جاؤ، بس اتنا بتاؤ کہ تم ٹھیک ہو۔ کسی نے تمہیں تکلیف نہیں دی نا؟ وہ سر جھکاتے ہوئے بولی، انہوں نے مجھے کوئی تکلیف نہیں دی، بس یہی کہہ رہے تھے کہ اگر آپ نے ان دو رہا نہیں کیا تو میری عزت پامال کر دیں گے، مار دیں گے۔ میں بہت شرمندہ ہوں، اگر میں نے ان دونوں لڑکیوں کو نہیں بتایا ہوتا تو آنا ہوتا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھی لیکن وہ سکون کے ساتھ بول رہی تھی۔ اس نے آہستہ سے اسے گلے لیا اور کہا، ایسا کچھ نہیں ہے، وہ لوگ پہلے ہی مجھ تک پہنچ چکے تھے۔ تمہیں اور عائد کو خطرہ ہی تھا، لیکن تم لوگ محفوظ ہو، اور ہاں تم بے فکر ہو جاؤ۔ اور مجرموں کی بات، وہ دونوں مجرم اور ارباز شاہ سمیت تینوں پکڑ لیے گئے ہیں۔ اس نے سر ہاں میں ہلایا اور اس کی گود میں سر رکھ۔ لمحہ بھر کے لیے دونوں نے خاموشی اختیار کی، صرف دل کی دھڑکنیں اور نرم سانسیں سنائی دے۔ پھر وہ روتی ہوئی آہستہ سے بولی، کیا آپ واقعی مجھ سے محبت کرتے ہیں؟ اس نے مسکرا کر کہا، تم بار بار یہ سوال کیوں پوچھتی ہو؟ تھوڑی دیر کے لیے اس کی گردن میں سر رکھ کر خاموش رہی، پھر بولی، میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ اتنا ڈانٹا، اتنی سختی کی، لیکن یہ سب میں تھا مجھے حفاظت دینے کے، لیکن پھر بھی مجھے لگتا ہے آپ سے محبت نہیں کرتے۔ اس نے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے کہا، میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، تم خارج میری زندگی ناممکن ہے، تمہاری حفاظت کرنا میری ذمہ داری ہے اور تمہیں یہ کبھی بھولنے نہیں دوں گا، بے وقوف لڑکی۔ وہ آنکھیں بند کیے ہوئے روتی رہی، اب آنسو خوشی کے تھے، سکون کے۔ پھر وہ اس کے بازوؤں میں جھکی رہی اور وہ مضبوطی سے تھامے رہا۔ دونوں کے دل ایک دوسرے کی دھڑکنوں میں گم۔ کمرے کی نرم روشنی میں رات کے سناٹے کے بیچ ایک لمحہ ایسا آیا جہاں خوف، پریشانی اور خطرے کے بعد تحفظ نے سب کچھ پیچھے چھوڑ دیا تھا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کی خاموشی سے تھے اور یہی سکون کا لمحہ ان کے دلوں میں ہمیشہ کے لیے نقش ہو گیا تھا۔ نہ خوف تھا، نہ خطرہ، صرف سکون، محبت اور یقین تھا کہ وہ ایک دوسرے کے لیے ہیں اور دنیا کی مشکل کا سامنا ساتھ میں کریں گے۔